आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। भारत में साल 2023-24 के दौरान तैयार किए गए दिफाई साजो सामान की कदर अब तक की सबसे ज्यादा रही है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत भारत को दिफाई साजो सामान तैयार करने के एक आलमी सरकर्दा मरकज के तौर पर फरोग देने की पाबंद है। वजीर सेहत जेपी नड्डा ने कहा है कि भारत में जच्चा बच्चा के जिंदा रहने के इम्कानात में आलमी औसत रफ्तार के मुकाबले बहुत ज्यादा तेजी आई है। बरतानिया के पार्लिमानी इंतखाबात में लेबर पार्टी ने जबरदस्त जीत हासिल की है। कीर स्टामर बरतानिया के अगले वजीर आजम बनने वाले हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने एतमाद जाहिर किया है कि पेरिस ओलंपिक्स मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले भारतीय एथलीट्स भारत का सर फख्र से बुलंद करेंगे। और खवातीन क्रिकेट में आज शाम चेन्नई में 3 मैचों की सीरीज के पहले T20 बैनुल-अक़वामी मैच में भारत का मुकाबला जनूबी अफ्रीका से होगा। अब खबरें तफसील से। भारत में साल 2023-24 के दौरान दिफाई साजो सामान की कदर में अब तक का सबसे ज्यादा इजाफा हुआ है। ये कदर 2023-24 में तकरीबन 1,26,887 करोड़ रुपए तक पहुंच गई है, जो पिछले माली साल के दौरान तैयार किए गए साजो सामान की कदर से 16.8% ज्यादा है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज एक सोशल मीडिया पोस्ट में इसके बारे में बताते हुए कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की कयादत में मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत हर साल नए संग मील तय हो रहे हैं। वजीर दिफा ने कहा कि 2023-24 में तैयार किए गए साजो सामान की मजमूई कदर में तकरीबन 79.2% हिस्सा दिफाई साजो सामान तैयार करने वाली सरकारी शोबे की कंपनियों DPSUs और दीगर सरकारी कंपनियों PSUs नीज 20.8% हिस्सा प्राइवेट शोबे का है। उन्होंने कहा कि हुकूमत भारत को आलमी सतह के दिफाई साजो सामान तैयार करने वाले एक सरकर्दा मरकज के तौर पर फरोग देने के लिए मजीद साजगार निजाम तैयार करने की पाबंद है। वजारत ने कहा कि पॉलिसी इस्लाहात व इक़दामात और कारोबार में मजीद आसानी पैदा करने, नीज साजो सामान मुल्क में तैयार करने की कोशिशों और दिफाई साजो सामान की बरामदात को फरोग देने से इस तरक्की में बड़ी मदद मिली है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने साल 2023-24 के दौरान तैयार किए गए दिफाई साजो सामान की कदर में अब तक की सबसे ज्यादा तरक्की पर मुल्क की सताइश की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने इसे एक हौसला अफजा तरक्की करार दिया है। उन्होंने कहा कि इस कारनामे में ताउन देने वाले सभी लोगों को मुबारकबाद। उन्होंने कहा कि हुकूमत इस बात की पूरी तरह पाबंद है कि सलाहियतों को मजीद फरोग देने और मुल्क को दिफाई साजो सामान तैयार करने के एक सरकर्दा आलमी मरकज के तौर पर कायम करने के लिए एक मददगार माहौल पैदा किया जाए। उन्होंने कहा कि इससे मुल्क की सलामती का निजाम मजबूत होगा और भारत एक खुद कफील मुल्क बनेगा। सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर जगत प्रकाश नड्डा ने कहा है कि भारत ने जच्चा बच्चा के जिंदा रहने के इम्कानात में आलमी औसत के मुकाबले काफी ज्यादा तेज रफ्तारी से बेहतरी की है। जिनेवा में मुनाकिदा जच्चा, नौजायदा बच्चा और बच्चों की सेहत से मुतालिक शराकत दारी के PMNCH बोर्ड की वर्चुअल मीटिंग से खिताब करते हुए जनाब नड्डा ने खवातीन, बच्चों और जवां साल बच्चों की जानिब PMNCH के देरीना अहद को सराहा। उन्होंने कहा कि जो शराकत दारी और इक़दामात किए गए हैं उनसे मुस्तक़बिल के लिए एक मजबूत बुनियाद फराहम हुई है। PMNCH में आलमी जुनूब के जरूरतों की नुमाइंदगी करते हुए जनाब नड्डा ने कहा कि भारत ने आलमी जुनूब और आलमी शिमाल के दरमियान एक तवाजुन कायम करने के लिए कई साल काम किया है, जिसकी तवील अरसे से जरूरत थी। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। झारखंड असेंबली का खुसूसी इजलास पीर को तलब किया गया है ताकि हेमंत सोरेन सरकार एतमाद का वोट हासिल कर सके। वजीर आला हेमंत सोरेन की सदारत में काबीना मीटिंग में इस सिलसिले में फैसला किया गया। इससे कबल वजीर आला के ओहदे का हलफ लेने से पहले जनाब हेमंत सोरेन ने 44 अरकान असेंबली की हिमायत का एक खत गवर्नर CP राधाकृष्णन को पेश किया था। असेंबली में एतमाद का वोट हासिल करने के बाद वजीरों की हलफ बर्दारी की तकरीब होने की उम्मीद है। तवक्को है कि काबीना में कुछ नए वजीर शामिल किए जाएंगे।
مرکزی وزیر اور جھارکھنڈ میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے انچارج شیوراج سنگھ چوہان نے ریاست میں دوسری بار وزیر اعلیٰ کو تبدیل کرنے پر جھارکھنڈ مکتی مورچہ JMM کی نکتہ چینی کی ہے۔ ریاست کے وزیر اعلیٰ اور JMM کے رہنما ہیمنت سورین کے بیان کا جواب دیتے ہوئے جناب چوہان نے کہا کہ BJP نہ تو کسی کا استحصال کرتی ہے اور نہ ہی کسی کو تحفظ دیتی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ تحقیقات کرنے والی ایجنسیاں آزادانہ طور پر اپنا کام کر رہی ہیں۔ اس سے پہلے BJP کا نام لیے بغیر جناب ہیمنت سورین نے الزام لگایا تھا کہ اپوزیشن نے ان پر جھوٹا الزام لگا کر انہیں جیل بھجوایا تھا۔ برطانیہ میں لیبر پارٹی نے پارلیمانی انتخاب میں برسر اقتدار کنزرویٹو پارٹی کو شکست دیتے ہوئے شاندار جیت حاصل کی ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق لیبر پارٹی نے 650 میں سے 410 سیٹیں حاصل کی ہیں۔ اس طرح اس نے ایوان زیریں میں پوری اکثریت حاصل کرنے کے لیے درکار 326 سیٹوں سے بھی زیادہ حاصل کر لی ہیں، اگرچہ ووٹوں کی گنتی ابھی جاری ہے۔ پارلیمانی انتخاب میں اتنی بڑی اکثریت حاصل کرنے کے بعد لیبر پارٹی کے کیر اسٹارمر اب برطانیہ کے نئے وزیر اعظم بننے والے ہیں۔ اس طرح کنزرویٹو پارٹی کی 14 سال سے جاری سرکار کا دور ختم ہو جائے گا۔ آج صبح میڈیا سے بات کرتے ہوئے موجودہ وزیر اعظم رشی سنک نے یہ کہتے ہوئے کہ اپوزیشن لیبر پارٹی کی جیت ہوئی ہے، عام انتخابات میں اپنی پارٹی کی ہار تسلیم کی ہے۔ شکست کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے جناب سنک نے اپنی تقریر میں کہا کہ عوام نے ایک سنجیدہ فیصلہ دیا ہے جس سے کافی کچھ سیکھا جا سکتا ہے۔ آسام میں لگاتار بارش کی وجہ سے سیلاب کی صورتحال اور خراب ہو گئی ہے۔ 29 ضلعوں میں 21 لاکھ سے زیادہ لوگوں پر سیلاب کا اثر پڑا ہے۔ ریاست کے گورنر گلاب چند کٹاریا نے سیلاب سے متاثرہ ماریگاؤں ضلع کا دورہ کیا اور لوگوں سے ملاقات کی۔ گورنر موصوف نے موجودہ حالات کا جائزہ لینے کے بعد ضلع انتظامیہ کو ہدایت دی کہ وہ متاثرہ لوگوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے مناسب انتظامات کرے۔ ادھر ریاست کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما نے بھی مجولی، دھیماجی اور لکھیم پور ضلع کا دورہ کیا اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ آسام میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران مزید 6 افراد کے ہلاک ہونے کے ساتھ سیلاب سے مرنے والوں کی تعداد 52 ہو گئی ہے۔ سیلاب سے 107 ریونیو سرکلز کے 3200 سے زیادہ گاؤں متاثر ہوئے ہیں اور ریاست میں 57,000 سے زیادہ فصلوں والے علاقوں کو نقصان پہنچا ہے۔ دریائے برہم پتر، براک اور ان کی سبھی معاون ندیاں خطرے کی سطح سے اوپر بہہ رہی ہیں۔ سیلاب سے پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 145 روڈز، 13 پشتوں اور 2 پلوں کو نقصان پہنچا ہے۔ اس دوران بھارت کے محکمہ موسمیات نے سیلاب سے تباہ آسام اور ملحقہ ریاست اروناچل پردیش میں بہت زوردار بارش کے لیے خبردار کیا ہے۔ ریاستی حکومت نے 247 امدادی کیمپس اور 451 امداد تقسیم کرنے والے مراکز قائم کیے ہیں۔ راحت اور بچاؤ کارروائیوں کے لیے NDRF اور SDRF ٹیموں کو تعینات کیا گیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اتراکھنڈ اور شمال مشرقی بھارت کے زیادہ تر حصوں میں آج اور کل کے لیے بہت شدید بارش کے تناظر میں ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پیرس اولمپک کے لیے روانہ ہونے والے بھارتی کھلاڑیوں کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ کل ایتھلیٹس کے ساتھ بات کرتے ہوئے جناب مودی نے اعتماد ظاہر کیا کہ یہ کھلاڑی بھارت کے لیے فخر کا سبب بنیں گے۔ جناب مودی نے کہا کہ ہر ایک کو آگے بڑھنے اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر طرح کے بہانوں اور شکایتوں کو ایک طرف رکھ کر ثابت قدم رہنا چاہیے۔ خواتین کرکٹ میں آج شام چنئی میں 3 میچوں کی سیریز کے پہلے T20 بین الاقوامی میچ میں بھارت کا مقابلہ جنوبی افریقہ سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ بھارت نے پیر کو اسی جگہ ون آف ٹیسٹ میچ میں جنوبی افریقہ پر 10 وکٹ کی جیت حاصل کی تھی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت میں سال 2023-24 کے دوران تیار کیے گئے دفاعی ساز و سامان کی قدر اب تک کی سب سے زیادہ رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ حکومت بھارت کو دفاعی ساز و سامان تیار کرنے کے ایک عالمی سرکردہ مرکز کے طور پر فروغ دینے کی پابند ہے۔ وزیر صحت JP نڈا نے کہا ہے کہ بھارت میں زچہ بچہ کے زندہ رہنے کے امکانات میں عالمی اوسط رفتار کے مقابلے بہت زیادہ تیزی آئی ہے۔ برطانیہ کے پارلیمانی انتخابات میں لیبر پارٹی نے زبردست جیت حاصل کی ہے۔ کیر اسٹارمر برطانیہ کے اگلے وزیر اعظم بننے والے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اعتماد ظاہر کیا ہے کہ پیرس اولمپکس مقابلوں میں حصہ لینے والے بھارتی ایتھلیٹس بھارت کا فخر سے بلند کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔